वर्ल्ड वॉर 2 इंसानी तारीख की एक ऐसी जंग जिसमें बड़े बड़े सिटी मिट्टी के अंदर मिल ये वो जंग थी जिसके अंदर दुनिया की आधी आबादी मर्दों की खत्म हो गई। इंटरनेशनल रिलेशनशिप और डिसीजन इसी जंग की वजह से रखे गए थे। आइए वर्ल्ड वॉर 2 को डिटेल से जानते हैं और क्या हुआ इसके अंदर, कैसे हुआ और इसका असर क्या था। यह है वर्ल्ड वॉर 2 की कहानी। इस जंग को शुरू करने का कोई एक सिंगल रीजन नहीं था। इस जंग में सीरीज ऑफ इवेंट का यह नतीजा था। टेरिटरी और वर्चुअलीज 1999 वर्ल्ड वॉर 1 के बाद दुनिया भर ने जर्मनी को ये कहा कि ये सारा की सारी जिम्मेदारी तुम अपने सर लो। आर्टिकल 231 वार गिल्टी क्लोज इसके अंदर था कि जर्मनी इस पूरी जंग की जिम्मेदारी अपने सर ले। वर्ल्ड वॉर 1 की जंग के बाद जो नुकसान फ्रांस और ब्रिटेन का हुआ था वो चाहते थे कि जर्मनी उसे वापस दे। इसीलिए जर्मनी पर 33 बिलियन डॉलर का फाइन लगा दिया गया, जो आज के दौर में लगभग 270 बिलियन डॉलर बनते हैं। दोस्तों, जर्मनी ने उसकी आखिरी पेमेंट 2010 के अंदर जाकर अदा की है। ये लगभग 100 साल के बाद हुआ है। अब जर्मनी गवर्नमेंट के पास यह बहुत बड़ा मसला था कि इतनी बड़ी पेमेंट कहां से ली जाए, लेकिन उन्होंने इसका हल बड़ी आसानी से ढूंढ लिया कि उनकी जर्मनी की आवाम से ये रकम वसूल की जाए। 1921 के अंदर जर्मनी ने पहली पेमेंट अदा की थी। इसकी वजह से जर्मनी की इकोनॉमी बहुत बुरी तरीके से नीचे आ गई। 1922 के अंदर जर्मनी में एक ब्रेड का पैकेट 160 मार्क्स का था और इसके बाद सिर्फ एक साल बाद वही पैकेट 200 बिलियन मार्क्स तक जा पहुंचा। आप सोच सकते हैं कि इकोनॉमी का कितना बुरा हाल हुआ था। बेरोजगारी और भूख और परेशानी इतनी बढ़ गई थी कि लोग एक ब्रेड के लिए लाइनों में लग लग कर इंतजार किया करते थे। और इन सब के बाद एंट्री होती है एडोल्फ हिटलर की। मैं इस दुनिया से 80% यहूदियों को खत्म कर रहा हूँ और सिर्फ 20% यहूदियों को इसलिए छोड़ रहा हूं ताकि आने वाली नस्लों को यह एहसास हो सके कि 20% यहूदियों को क्यों खत्म नहीं किया। ये अल्फाज थे एडोल्फ हिटलर के। एडोल्फ हिटलर 20 अप्रैल 1879 को पैदा होता है। ये एक आम शख्स होता है जो बिल्कुल आम आदमी की तरह होता है, लेकिन इसकी सोच ने दुनिया को बदल कर रख दिया था। बचपन में एडोल्फ हिटलर आर्टिस्ट बनना चाहता था, लेकिन उसका यह ख्वाब पूरा नहीं हो सका। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। पहली जंग अजीम में यानी वर्ल्ड वॉर 1 के अंदर एडोल्फ हिटलर जर्मनी की तरफ से लड़ा था और एक घायल फौजी की तरह वापस आता है। बहादुरी के साथ लड़ने के बाद, जर्मनी की हार के बाद एडोल्फ हिटलर वापस आता है और एक बदले की आग के साथ अपना आगाज शुरू करता है। जंग के बाद हिटलर ने नेशनल सोशलिस्ट पार्टी के अंदर शमूलियत लेकर अपना सियासी आगाज शुरू किया, जिसे आमतौर पर नाजी पार्टी के नाम से जाना जाता है। यह पार्टी नस्ली सफाई के ऊपर मबनी थी। आर्यन रेस यानी दूसरी नस्लों को तबाह करना और अपनी नस्लों को बेहतर करना का नजरिया रखती थी ये पार्टी। एडोल्फ हिटलर अपने जज्बाती फैसलों की वजह से और इमोशनल स्पीच की वजह से बहुत जल्दी लोगों में मशहूर होने लगा। लोग उससे बहुत जल्दी मुतासिर होने लगे क्योंकि वो अपने अंदर गुस्सा और बेचैनी को बहुत ही अच्छे तरीके से बाहर निकालता था। एडोल्फ हिटलर को जर्मनी का चांसलर बना दिया गया और ये वो पोजीशन थी जिसका वो बरसों से ख्वाब देखा करता था। उसे वो ताकत मिल गई थी जिसका उसे इंतजार था। जर्मनी का चांसलर बनने के बाद एडोल्फ हिटलर ने सबसे पहला काम किया, जर्मनी डेमोक्रेसी को बिल्कुल खत्म कर दिया और अपने मुल्क को एक डिक्टेटरशिप की तरफ ले गया। हिटलर ने मुख्तलिफ सियासी जमातों को और मुख्तलिफ तंजीमों को बिल्कुल खत्म कर दिया। अब हिटलर जर्मनी का सबसे पावरफुल इंसान था। 1923 के अंदर हिटलर की नाजी पार्टी ने गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश की और इसके बाद हिटलर का खौफ लोगों के अंदर बैठ गया। प्रोपेगेंडा के जरिए लोगों को यह समझाया गया कि जर्मनी की बेइज्जती और हर चीज की वजह अंदर के गद्दार जूइश और सोशलिस्ट हैं। अगले 10 साल तक प्रोपेगेंडा चला और इसके बाद मीडिया को खरीद लिया गया। 1929 के अंदर ग्रेट डिप्रेशन आया। जर्मनी के लोग बहुत ज्यादा बेरोजगार हो गए थे। 1933 के अंदर 6 मिलियन लोग बेरोजगार थे।
اس وقت ہٹلر نے اپنے آپ کو جرمنی کا ڈکٹیٹر بنا دیا اور اس کا سپنا تھا ایک نیا جرمن امپائر بنانا جسے وہ تھرڈ ریچ کہتا تھا۔ اس کے خیال میں صرف آرین ریس ایک سپیریئر تھی، جوئش اور سلفس کے لیے وہاں رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ ٹیریٹری اور ورسلس کے مطابق جرمنی کو ملٹری رکھنے کی اجازت ہی نہیں تھی۔ 1935 کے اندر ایک بات پتہ چلی کہ جرمنی کے پاس ایئر فورس بن چکی ہے۔ بریٹن کو لگا کہ ٹیریٹری واقعی میں انفیئر تھی۔ اس کے بعد انہوں نے ہٹلر سے ایک ایگریمنٹ سائن کروایا جس کے مطابق کہ جرمنی اپنی نیوی رکھ سکتا ہے۔ فرانس نے جواب کے اندر اپنے بارڈر پر 400 کلومیٹر میگینوٹ لائن بچھا دی۔ 1938 کے اندر ہٹلر نے آسٹریا کے اوپر دھیان دیا اور آسٹریا کو مجبور کیا کہ گورنمنٹ میں پرو نازیوں کو ڈالے۔ پھر بنا خون خرابے کے جرمنی نے اپنی فوج آسٹریا کے اندر داخل کر دی اور بنا خون خرابے کے جرمنی نے آسٹریا کو اپنے اندر داخل کر لیا۔ اس کے بعد ہٹلر نے چیکو سلواکیا کے نام سے ایک ملک ہے اس کے بارے میں سوچا، سڈرلینڈ کا ریجن مان لیا کیونکہ وہاں 3 ملین جرمن رہتے تھے۔ اس کے بعد برٹن پرائم منسٹر نے نیویڈ چیمبرلین نے ایک ایگریمنٹ سائن کیا جس کی وجہ تھی کہ وہ جنگ کو اوائڈ کرنا چاہتے تھے۔ اس کے بعد ہٹلر کو سڈرلینڈ دیا گیا اور یہ پرومس لیا گیا کہ اب اور جنگ نہیں ہوگی۔ صرف 6 مہینے بعد ہٹلر نے وہاں کے چیکو سلواکیا کے علاقوں کے اوپر اپنی فوج بھیج کر وہاں پر قبضہ کر لیا۔ پھر آتا ہے 1939 جس کے اندر ہٹلر نے پولینڈ کے اوپر اپنی نظریں گڑا دی اور اس نے ایک نون ایگریمنٹ پہ سائن کیا، مطلب دونوں مل کر سوویت یونین اور ہٹلر مل کر پولینڈ کو ڈیوائیڈ کر لیں گے۔ اب تک ہٹلر نے 3 ممالک کے اوپر اپنا قبضہ کر لیا تھا، لیکن یہ سفر یہاں تک نہیں رکا، ابھی اور بھی ملک باقی تھے، ہٹلر اور بھی تباہی مچانے والا تھا۔ 1939 کے اندر جرمنی نے ہٹلر نے اپنی فوجیں بھیج کر پولینڈ کے اوپر اٹیک کر دیا اور دوسری جانب سے یو ایس ایس آر نے اپنی سائڈ سے فوجیں وہاں پر پولینڈ کے اوپر بھیج دی۔ یو کے اور فرانس نے ہٹلر کو الٹیمیٹ دیا کہ اگر پولینڈ کے اوپر اور حملہ کیا تو جنگ ہوگی۔ ہٹلر نے اگنور کر دیا۔ یو کے اور فرانس کو اس بات کا ڈر تھا کہ اگر اسی طرح سے ہٹلر ملک اپنے قبضے میں لیتا رہا تو اگلا نمبر ہمارا ہوگا۔ 3 سپٹمبر 1939 کے اندر یو کے اور فرانس نے جرمنی کے خلاف وار ڈکلیئر کر دی۔ یہاں سے شروع ہوتی ہے ورلڈ وار 2 کا آغاز۔ جرمنی نے پولینڈ کو صرف کچھ ہی دنوں میں ہرا دیا اور یہ پوسیبل ہوا بلٹس کریگ لائٹننگ وار سے، جس میں ٹینک اور ایئر فورس ایک ساتھ تیزی سے حملہ کرتے تھے اور ہٹلر اپنے سولجروں کو ڈرگز دیتا تھا جسے آج کے زمانے میں میتھ کہا جاتا ہے۔ باقی فوجوں کی نسبت ہٹلر کی آرمی دن رات بھوکے پیاسے ہو کر جنگ لڑا کرتے تھے۔ اس طرح پولینڈ کا پارٹیشن کر دیا گیا، آدھا سوویت یونین کو اور آدھا ہٹلر کو جرمنی کو ملا۔ یو ایس ایس آر نے فائن لینڈ سے بھی زمین مانگی لیکن فائن لینڈ نے انکار کر دیا۔ پھر چلی ونٹر وار 1939 سے 1940 تک۔ آخر میں فائن لینڈ نے 11% اپنی زمین سوویت یونین کو دے دی۔ اس کے بعد ہٹلر کی نظر ناروے اور ڈنمارک کے اوپر پڑی۔ اپریل 1940 کے اندر ہٹلر نے دونوں کے اوپر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد 10 مئی کو ہٹلر نے فرانس، بینجامن، نیدرلینڈ اور لیگزمبرگ کے اوپر بھی حملہ کر دیا اور اسی دن برٹش پرائم منسٹر نے نیویل چیمبرلین نے ریزائن کر دیا اور اس کے بعد جو پرائم منسٹر آیا ونسٹن چرچل۔ جرمنی نے بلٹس کریگ اسٹریٹجی سے پھر سے زبردستی جیت حاصل کر لی۔ فرانس کو ایزیلی ہرا دیا گیا اور فرانس نے جون 1940 کے اندر سرنڈر کر دیا اور اس کے بعد لگ بھگ ہر ملک ہٹلر کے قبضے میں تھا، صرف برٹن بچ گیا تھا۔ دوستوں سچویشن اب ایسی تھی کہ جرمنی اپنی پاور کی پیک پہ تھا، صرف کچھ ہی وقت میں پورا یورپ اپنا کیپچر کر لیا اور صرف ایک ہی ملک ایسا رہ گیا تھا جو لڑائی کر رہا تھا، برٹن۔ دوستوں آپ سوچ سکتے ہوگے کہ اتنی پاورفل پوزیشن ہونے کے بعد ہٹلر ہارا کیسے؟ اب یہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر بتائیں گے کہ ہٹلر کا ڈاؤن فال کہاں سے شروع ہوا، اس نے کون سا وہ اسٹیپ رکھا تھا جس کی وجہ سے وہ آج ہار چکا ہے اور دنیا کے پنوں کے اندر اس کا نام لکھا گیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پارٹ 2 کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے۔